اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ اج اسا تھاکو فتح پور منڈی پھل کے دل سو تے جانور دا ریٹ سارا کو دسے سو تھاکو جانور چھوٹا کتنا ہے وڈا کتنا ہے تے جڑے سارے چینل تے نوے سارے چینل کو ایک دفعہ سبسکرائب لازمی کر چھوڑے سو شکریہ تے ہن اسا ویڈیو شروع کر رہے ہیں جندے ویڈیو لے پاسے او بکرا پھٹ تے کھڑا رہے بکرا اے ڈوندا کی رہے کھیر ہے چوکھے مگدا کھڑے ایدا 42000 ہیں 42000 ایک دا بیتالی ہزار حال ہے بجن کیش ہے دے بھیر بھیر گھن گھن بھیر گھن گبھنے 11 مہینے دی 11 مہینے دی چوکے منگدا پیسہ 50000 ہیں 50000 50000 کتنے مہینے کی گبن ہے 3 مہینے لاچ پیسے تھوڑے زیادہ منگدا زیادہ زیادہ پیسے بہت زیادہ منگدا کھڑے کتنا دی ہونی چاہیے کتنا دی ہونی چاہیے اسا 5 دی مل وجے 5 دی تو ہی تھلے کھڑے کو ہاں ہر کدے خان نو فائنل کتنے دے سے 45 کا 45 کا ہاں جی تبیت دکھا 45 دی ماشاءاللہ بیت تو سونی ہے لیکن خان 45 دیڑا کھڑے 45000 بس 45000 ریٹ تھا اسا ویچیے 50000 دی کٹی بس اے بھید بس خان فائنل دا سی یار فائنل دس ہے فائنل دس دیا بس 45000 تو کتنے فائنل آتے ہے او لیونی کو پورا 3000 دے بس 3000 3000 آتے ہیں نہیں 3 کر کیوں وقتی دے پیسے نہ کپڑ ہوئے سی وقتی دے پیسے تیار دے چلو ہلے کنفرم کونی بے گبھنے کنے چلو منڈی کی میں منڈی ٹھیک ہے ہیں ٹھیک ہے ریٹ کی ہیں جانوراں دے جانوراں دے بڑے تو کچھ گننے دے بڑے میں یار جتی پٹھوڑا گننا آئی نکا جی نکا جی تے بات لبا کونی او نہیں کھڑے پٹھوڑے بندے کول کھڑا ہیں 15 کتنے مہینے دے ہیں 3 مہینے دو 3 مہینے ہن 15 پکا کوئی ہے ریات علی گان پکا 15 تلے تو نہ تھی سے 9500 دے دے ہیں نہ ہے چلو مرضی ہے تیری تکو نہیں نہیں وکھی کتنے آ دے ہو وہ 35 آتا ہے تو تو آ دے 45 45 میں کوئی کڑو حل کرو کوئی دور کی گل نہیں نیڑے لگا تلے آویں تو ہی تھوڑا جی 38 اگر کوئی آکھے تو وجے سے ہاں 38000 دی ہے بے یار دے تے کھیر ہے جی کھیر ہے ڈنگا تھیوڑا لے 12 مہینے میں چوکے منگدا کھڑے جی اینا 55000 55000 فائنل جی فائنل کوئی شوقین گننا چاہے تا شوقین گننا چاہے اے رکھو مال اچھا 55 فائنل ہے جی ہاں انا ڈوندا تھی وڑا لے ڈوندا تھی وڑا وتھی پاتے کھڑا تے دیکھ وتھی پاتے کھڑا صحیح اچھا انا 55000 منگا جی اج منڈی ویسے کیویں کوئی پتہ نہیں اج گھنے اسا تو ویچی گھنے باقی جو بچ گئے شوق رکھ دے اسا جی شوق ہی رکھے انہاں ٹھیک شکریہ تادی وچ تاجہ نے جنگل والی بولی بول دے کس طریقے دے ਸੱਪਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਜੋ ਹੁੰਦੇ ਮਿੱਤਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੋਲੀਆਂ ਨਾਲ ਦੁੱਧ ਪਿਆ ਵੇਖੋ ਚੋਕੇ ਮੰਗਦਾ ਖੜਾ ਬਾਈ ਇੱਕ ਤਰੀ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਪ੍ਰਿੰਟ ਹੈ ਕਿਆ ਹੈ ਕ੍ਰਾਸ ਖੀਰ ਖੜੀ ਹੈ ਇੱਕ ਤਰੀ ਕੋਈ ਸ਼ੌਕੀਨ ਗਿਣਨਾ ਚਾਹੇ ਤਾਂ ਵੱਧ
جائز ہو جائے کوئی جائز ہے کتنا جائز ایک بھی دی بھائی ایک بھی دی یادہ کر کے شکین گھلنا چاہتا ٹھیک ہے بھائی شکریہ ایندا کتنا منگدا ہے ایندا 5000 ہوندا 22000 ہوندا او کیڑا ہے او نسا لے دو اور کھولیا دے باوجو ایندا 22000 ایندا 22000 ہوندا مول برابر اچھا اے دیسی بچو ایندا چوکھا منگدا ہے ہاں ایندا چوکھا منگدا ہے زند کر دے چار مہینے گانے 2 لکھ دا بنتے پے 2 لکھ دا گبن کرا کے ہتھ والے نویں تھئی ودی ہے نویں تھئی ودی جی ہاں پکی دندے کی میں چوگی چوگی جی تو کنسیشن ہے کہ کوئی شکین گننا چاہے تا محبت نال دیسو چوکی محبت کرے سو محبت ہے 80 دی 81 پکی میں 1 مہینے دی چڑھی ہوئی ہے نہیں نہیں ڈیڑھ اچھا تلے کشے کون نا کھیر دودھ ہے چوکھا دودھ لینی دودھ دینا 6 کلو ہے دو ٹائم نہ 7 کلو اگر کوئی شکین گھننا چاہتا ہے چاچا تے 1 لاکھ 80 ریکا دے سو ٹھیک ہے چاچا مہربانی محبت کرے سو محبت محبت ٹھیک ہے دل لالی کرے سو کتھو ہے کڑے اسا پیر چھتر کو لایا کڑے پیر چھتر ٹھیک ہے جی چاچا مہربانی کس لپی کھڑا ہے یہ کٹا ہے کٹے چوکھے منگنا ہے پیار محبت کرے سو کوئی فائنل کتنے پورے چاچا محبت کر کے پورے پنجاب دیسو اگر کوئی شکین گننا چاہے تو کٹا ماشاء اللہ ہے ڈو منا ہے چاچا ٹھیک ہے مہربانی چوکے چوکے منگدا کھڑے کٹے دا 70 کٹی دا 90 اچھا جی جی کھیریاں کھڑی جی جی کھیر بالکل ڈھیر نہیں منگدا کھڑا ڈھیر ہاں کی کرنے جو ببار کرندے ببار چاچا چوکے منگدا کھڑے چاچا چوکے منگتا تو چوکے آتے چاچا منگتا بیٹھ رہا تو کتنے آتے 40000 سودا تے نیڑے تے اکڑے چاچا فائنل ہن ڈاسی کو ویڈیو مو بار ویڈیو بنا